इंफॉर्मेशन हब के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रजब तैयब उर्दगान का तारीखी फैसला, आया सूफिया चर्च को मस्जिद बनाने का ऐलान, खिलाफत उस्मानिया और मुसलमानों को सुपर पावर बनने के लिए तुर्की ने पहली ईंट रख दी। अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस का मिलकर तैयब उर्दगान को सबक सिखाने का फैसला। तैयब उर्दगान का शेरों की तरह इस्लाम दुश्मन मुमालिक को हर तरफ से मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान। और वीडियो के आखिर में बताएंगे कि तुर्की ने अपनी फौजें किस मुल्क में उतार दी कि तहलका के इस खबर ने पूरी दुनिया के होश उड़ा दिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। दोस्तों, तैयब उर्दगान जो कि मुसलमानों का खलीफा तस्वुर किया जाता है, वो सिर्फ कहता ही नहीं है, वो करके दिखाता है। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने इस्तांबुल की तारीखी अहमियत की हामिल इमारत आया सूफिया को मस्जिद में तब्दील करने के सदारती हुक्मनामे पर दस्तखत कर दिए। तुर्की के सदर की तरफ से ये सदारती हुक्मनामा जुम्मे को ही तुर्की की एक अदालत के उस फैसले के बाद जारी किया गया जिसमें आया सूफिया की इमारत की म्यूज़ियम की हैसियत को ख़त्म कर दिया गया था। ये इमारत जो 1500 साल पहले एक कलीसा के तौर पर तामीर की गई थी, उसकी हैसियत को बदलने का फैसला तनाज़े का बाइस बन रहा है। सल्तनत उस्मानिया के दौर में उस इमारत को कलीसा से मस्जिद में तब्दील कर दिया गया था। रूस के ऑर्थोडॉक्स चर्च ने तुर्की की अदालत के फैसले पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि अदालत ने आया सूफिया के बारे में फैसला सुनाते हुए उनके तहफ़्फ़ुज़ात को अहमियत नहीं दी। रूस के ऑर्थोडॉक्स चर्च ने कहा है कि इस फैसले से इख्तिलाफात में मज़ीद इजाफा होगा। सबसे पहले हम आया सूफिया की तारीख पढ़ लेते हैं कि आया सूफिया को 1500 साल पहले बाज़ंतीनी ओहद में गिरजाघर के तौर पर तामीर किया गया था। 900 साल बाद सल्तनत उस्मानिया की फ़ौज ने इस्तांबुल पर कब्ज़ा किया और उसे मस्जिद में तब्दील कर दिया गया। 80 साल कबल खिलाफत उस्मानिया ख़त्म हुई तो उसे अजायब घर बना दिया गया। ये मारूफ इमारत इस्तांबुल के फैत डिस्ट्रिक्ट में समंदर के किनारे वाक़ी है। बाज़ंतीनी बादशाह जस्टिन ओवल ने उसकी तामीर का हुक्म 532 में दिया था, जब इस शहर का नाम कस्तंतीनिया था। ये बेज़ंटाइन सल्तनत, जिसे मशरकी रोमी सल्तनत भी कहा जाता है, का दारुल हुकूमत भी था। 1453 में सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान मोहम्मद दोइम ने कस्तंतीनिया पर कब्ज़ा करके शहर का नाम तब्दील करके इस्तांबुल रखा और बाज़ंतीनी सल्तनत का खात्मा कर दिया। तकरीबन 900 साल तक ऑर्थोडॉक्स चर्च का घर रहने वाली इमारत आया सूफिया में दाखिल होते वक्त सुल्तान मोहम्मद दोइम का इसरार था कि इसकी तामीर नौ की जाए और उसे एक मस्जिद बनाया जाए। उन्होंने उसमें जुम्मे की नमाज भी पढ़ी थी। तुर्की में कदावत पसंद मजहबी रहनुमा और कौम परस्त बरसों से आया सूफिया को मस्जिद बनाने के लिए दबाव डाल रहे थे। तज्जियाकारों का कहना है कि सदर उर्दगान ने उन कोशिशों में अपना हिस्सा ऐसे वक्त में डाला जबकि उनकी सियासी अहमियत कम हो रही थी। आया सूफिया का बड़ा गुंबद इस्तांबुल के मंजर का लाजमी हिस्सा है, जहां हर साल 30 लाख सियाह आते हैं। ये 2019 में 38 लाख सियाहों के साथ तुर्की का मारूफ तरीन मकाम था। हालिया बरसों के दौरान इस म्यूज़ियम में मजहबी सरगर्मियों में इजाफा देखने में आया है। अमेरिका के सफ़ीर बराए मजहबी आज़ादी सैम ब्राउन बैक ने अपने एक बयान में कहा था कि आया सूफिया के दर्जे में तब्दीली से उसकी मुख्तलिफ मज़ाहिब के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करने की सलाहियत में कमी आएगी। यूनान की वज़ीर सकाफ़त लेना मंडोनी ने इस अदालती फैसले को महज़्ज़ब दुनिया के लिए खुली इश्तियाल अंगेज़ी करार देते हुए कहा है कि आज का फैसला जो सदर उर्दगान की सियासी ख्वाहिश का नतीजा है, महज़्ज़ब दुनिया के लिए खुली इश्तियाल अंगेज़ी है, जो इस यादगार को इत्तेहाद की अलामत समझी जाती है और उसकी मुनफरिद हैसियत को जानती है।
عالمی ثقافتی ورثے کی دیکھ بھال سے متعلق اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو نے فیصلے پر افسوس کا اظہار کیا اور ترک حکام سے کہا ہے کہ وہ بلا تاخیر اس بارے میں گفت و شنید کرے۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان ایک انٹرویو میں کہہ چکے ہیں کہ یہ ترکی کی خود مختاری کا معاملہ ہے۔ صدر اردوان نے اسٹیٹ کونسل کے فیصلے کے ساتھ میوزیم کی حیثیت کو ختم کرتے ہوئے دوبارہ سے مسجد کے طور پر استعمال کیے پر معاملے پر قوم سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ بنی نوع انسان کا ورثہ آیا صوفیہ اپنی نئی حیثیت کے ساتھ ہر کسی سے بغل گیر ہونے اور کہیں زیادہ مخلصانہ ماحول کے ساتھ اپنے وجود کو برقرار رکھے گا۔ ہر کسی کو ترکی کی عدالتی کارروائی عناصر کی جانب سے لیے گئے فیصلے کا احترام کرنے کی دعوت دینے والے جناب اردوان کا کہنا تھا کہ اپنے نظریے اور سوچ سے ہٹ کر کوئی بھی موقف اور بیان ہماری خود مختاری کی خلاف ورزی تصور کی جائے گی۔ صدر اردوان کا کہنا تھا کہ واٹیکن کو میوزیم کی حیثیت میں بدلتے ہوئے اسے عبادت گاہ کے لیے بند کرنے کا مطالبہ کرنا اسی منطق کی پیداوار ہوگی۔ جناب اردوان نے استنبول کے فاتح سلطان محمد کی جانب سے سن 1453 میں فتح کیے جانے کے بعد آیا صوفیہ کو مسجد کا درجہ دینے کی یاد دہانی کراتے ہوئے کہا ہے کہ یہ ٹھیک 567 سالہ قدیم ایک حق ہے۔ اگر کسی نے اعتقاد کے مرکز پر بحث کرنی ہے تو آیا صوفیہ نہیں بلکہ اسلام دشمنی اور غیر ملکیوں سے نفرت کا معاملہ ہونا چاہیے۔ ترک قوم کے آیا صوفیہ کا ہمیشہ خیال رکھنے کا ذکر کرنے والے صدر اردوان نے بتایا ہے کہ الہی حکمت کا مفہوم رکھنے والے اس کے اصلی نام تک کو ترک عوام نے بدلنے کی کوشش تک نہ کی۔ انہوں نے بتایا ہے کہ 24 جولائی 2020 بروز جمعہ نماز جمعہ کے ساتھ 86 سال بعد آیا صوفیہ کو عبادت کے لیے کھولنے کی منصوبہ بندی کر دی گئی ہے۔ ترکی میں عبادت کے لیے کھلے 435 گرجا گھر موجود ہونے کی یاد دہانی کرانے والے ترک صدر نے بتایا ہے کہ یہ چیز مختلف مذاہب کو ایک سرمایہ کی نگاہ سے دیکھنے والے ترکوں کی مفاہمت کا مظہر ہے۔ انہوں نے آخر میں بتایا ہے کہ آیا صوفیہ کا جنم نو مسجد اقصی کی آزادی کا مژدہ دیتا ہے۔ روسی آرتھوڈاکس چرچ نے ترکی کے لاکھوں عیسائیوں کی آوازوں کو نظر انداز کرنے کا الزام عائد کرتے ہوئے صوفیہ کے میوزیم کی حیثیت کو منسوخ کرنے کے فیصلے پر برہمی کا اظہار کیا تھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے تبصروں میں کہا ہے کہ لاکھوں عیسائیوں کی تشویش نہیں سنی گئی۔ لیگوڈا نے کہا ہے کہ آج کے عدالتی فیصلے سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس معاملے میں انتہائی نزاکت کی ضرورت کے تمام مطالبات کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ اس سے قبل چرچ نے تاریخی سابق گرجا گھر کی حیثیت کو تبدیل کرنے کے لیے کالوں پر احتیاط کی تاکید کی تھی اور روسی پیٹریارک کیرل نے کہا تھا کہ وہ اس طرح کے ممکنہ اقدام سے گہری تشویش میں مبتلا ہیں کہ اسے پوری عیسائی تہذیب کے لیے خطرہ قرار دیتے ہیں۔ اس سے قبل دنیا بھر میں اور استنبول میں مقیم تقریباً 300 ملین آرتھوڈکس عیسائیوں کے روحانی سربراہ ایکو میکینیکل پیٹریا بارتھیلمو نے کہا ہے کہ اس کو مسجد میں تبدیل کرنے سے عیسائی مایوس ہوں گے اور مشرق اور مغرب کو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگی۔ اس کے علاوہ ترکی نے سخت فیصلہ کر لیا ہے۔ ترکی نے شام کے علاقے راس العین کے لیے اپنے مزید 268 فوجی روانہ کر دیے ہیں اور جرمنی، امریکہ، فرانس کو منہ توڑ جواب دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ابلاغ نیوز نے ترکی کی DRT انٹرنیٹ کے رپورٹ کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ ترکی کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ کل ترکی کی فوج کے 268 کمانڈرز شام کے صوبے الحسکہ کے علاقے راس العین میں تعینات ہونے کے لیے کل ترکی کے شہر سلوان سے روانہ ہوئے۔ واضح رہے کہ ترکی 3 برسوں سے شامی حکومت کی اجازت کے بغیر اس ملک میں موجود ہے اور دہشت گردوں سے مقابلے کے بہانے ترکی کی فوج نے شام کے کچھ علاقوں پر قبضہ کر لیا ہے، یہ کہنا ہے ایرانی ایجنسی کا، لیکن حقیقت بالکل اس کے برعکس ہے۔ ایران اور امریکہ سمیت مختلف ممالک ترکی مخالف دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں اور ترکی نے ان دہشت گردوں کو کچلنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب وہاں پر ترکی کے فوجی اب بھی موجود ہیں جس پر اسے عالمی سطح پر تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شام کا بحران 2011 میں اس وقت شروع ہوا جب ترکی، سعودی عرب، امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے حمایت یافتہ دہشت گردوں نے
خطے کے موجودہ حالات کا رخ صہیونی ٹولے کے حق میں موڑنے کے لیے شام پر چڑھائی کی۔ اس وقت شام، ایران اور روس کی مدد سے مغربی اور عرب ممالک کی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے خلاف برسر پیکار ہے۔ پیج پر بھی ضرور فالو کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔